आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे यूजिंग डिजिटल एंड क्लिनिकल थर्मोमीटर टू मेजर बॉडी टेम्परेचर, यानी बॉडी टेम्परेचर या जिस्म का दर्जाए हरारत मालूम करने के लिए डिजिटल और क्लिनिकल थर्मोमीटर को कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि टेम्परेचर या दर्जाए हरारत किसे कहा जाता है। तो टेम्परेचर या दर्जाए हरारत किसे कहा जाता है, इसको हम सिंपल वर्ड्स में समझ लेते हैं। टेम्परेचर कहते हैं अ मेजर ऑफ द वार्मथ और कोल्डनेस ऑफ एन ऑब्जेक्ट, यानी कोई चीज कितनी गर्म या कितनी ठंडी है, तो इसको हम कहते हैं कि ये क्या कहलाता है, टेम्परेचर यानी दर्जाए हरारत। तो दर्जाए हरारत या टेम्परेचर को मेजर करने के लिए, मालूम करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट, जो आला इस्तेमाल किया जाता है उसको कहते हैं थर्मोमीटर। थर्मो का जो लफ्ज होता है वो टेम्परेचर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर हम ह्यूमन बीइंग्स या इंसानों की बात करें तो ह्यूमन बीइंग्स के टेम्परेचर या दर्जाए हरारत मालूम करने के लिए डिजिटल थर्मोमीटर और क्लिनिकल थर्मोमीटर ज्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। और अगर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर की बात की जाए, यानी ह्यूमन बीइंग्स या इंसानों के जिस्म का नॉर्मल दर्जाए हरारत कितना होता है, तो नॉर्मल ह्यूमन का जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो 37 डिग्री सेंटीग्रेड या और 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। 98.6 एफ भी लिखा जाता है। तो ये है नॉर्मल ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर। अब हम ये देखेंगे कि क्लिनिकल थर्मोमीटर को किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है बॉडी टेम्परेचर को मेजर करने के लिए। तो क्लिनिकल थर्मोमीटर देखने में इस तरह का होता है और इसको क्लिनिकल थर्मोमीटर इसलिए कहा जाता है कि ज्यादातर क्लिनिक्स में, हॉस्पिटल्स वगैरह में इस तरह का थर्मोमीटर टेम्परेचर को मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये जो थर्मोमीटर होता है इसमें एक नैरो यानी एक तंग सी ग्लास की ट्यूब सी बनी हुई होती है, ये वाली यानी ये ग्लास की बनी हुई होती है, और एक एंड पे यानी एक कोने पे एक बल्ब सा बना होता है जिसके अंदर खास किस्म का केमिकल भरा हुआ होता है। उस केमिकल का नाम है मरकरी। तो मरकरी एक खास किस्म का केमिकल होता है जो कि दर्जाए हरारत के तब्दील होने की वजह से, यानी जब दर्जाए हरारत या टेम्परेचर कम या ज्यादा होता है तो मरकरी फैलती और सिकुड़ती है। तो इसके इस फैलने और सिकुड़ने की वजह से यहाँ इस थर्मोमीटर के ऊपर दर्जाए हरारत मालूम किया जा सकता है। तो यहाँ पे हम अपने सामने एक और तस्वीर ले आते हैं और अगर हम इस तस्वीर में देखें तो यहाँ पे हमें रीडिंग्स नज़र आ रही हैं, यानी थर्मोमीटर के ऊपर रीडिंग्स नज़र आ रही हैं। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे 35 डिग्री सेंटीग्रेड और 42 डिग्री सेंटीग्रेड की रेंज है, यानी क्लिनिकल थर्मोमीटर में 35 से लेके 42 के दरमियान जो रेंज है उसका दर्जाए हरारत, उस रेंज का दर्जाए हरारत मालूम किया जा सकता है। जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे जो मरकरी है वो कहाँ तक आई हुई है, यानी जो तंग सी ग्लास ट्यूब होती है उसमें मरकरी कहाँ तक आई हुई है, 37 डिग्री सेंटीग्रेड तक। और जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्ट में बताया था कि 37 डिग्री सेंटीग्रेड क्या है, ह्यूमंस का यानी इंसानों का नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है। तो अगर हमारा दर्जाए हरारत कम है, यानी अगर हमारे जिस्म का दर्जाए हरारत कम है तो ये जो मरकरी है ये सिकुड़ जाती है, यानी ये नॉर्मल जो बॉडी टेम्परेचर होता है 37, उससे ये जो
لیول ہے مرکری کا وہ کم ہو جاتا ہے. مثال کے طور پہ اگر ہمارا درجہ حرارت 36 تک ہے تو یہ جو مرکری ہے یہ سکڑ جائے گی اور یہاں پہ 36 پہ آ کے رک جائے گی. تو جب یہ مرکری کا لیول یہاں پہ آ کے رک جائے گا تو اس وقت ہم اپنے باڈی ٹیمپریچر کو اس پوائنٹ پہ آ کے نوٹ کر سکتے ہیں. اسی طرح سے اگر کسی کے جسم کا یا کسی کا درجہ حرارت زیادہ ہے، اسے بخار ہے، تو یہ جو مرکری ہے یہ پھیلے گی اور یہ پھیلتے پھیلتے جو نارمل باڈی ٹیمپریچر ہوتا ہے 37 اس ریڈنگ سے آگے چلی جائے گی. مثال کے طور پہ اگر کسی کے جو درجہ حرارت ہے کسی کا وہ 38 ہے تو مرکری یہاں پہ پھیلتے پھیلتے اس 38 کے پوائنٹ تک آئے گی اور یہاں پہ آ کے رک جائے گی. تو جب یہ یہاں پہ آ کے رک جائے گی تو یہاں پہ ہم پھر درجہ حرارت معلوم کر سکتے ہیں یا ہم درجہ حرارت نوٹ کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے کلینکل تھرمومیٹر کو استعمال کیا جاتا ہے. تو جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ کلینک کے اندر یا کسی ہاسپٹل میں جب ہم جاتے ہیں تو مختلف مریض یا مختلف لوگ جاتے ہیں تو ان کے لیے ایک ہی تھرمومیٹر استعمال ہوتا ہے. اس لیے جب بھی تھرمومیٹر یا ہم اگر اپنے گھر کی بات کریں کہ اس طرح کا جو تھرمومیٹر اگر ہمارے گھر میں ہے تو ہم کیونکہ گھر کے تمام افراد ایک ہی تھرمومیٹر کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں اس لیے اس کی صفائی کا خیال رکھنا ضروری ہے. اس لیے تھرمومیٹر کا وہ والا حصہ جو کہ مریض کے منہ کے اندر رکھا جاتا ہے یعنی یہ والا بلب والا حصہ یا بغل میں رکھا جاتا ہے آرم پٹ میں. جیسے یہاں پہ ہم دیکھیں تو یہاں پہ آرم پٹ یعنی بغل کے نیچے تھرمومیٹر رکھا ہوا ہے. تو اس سے پہلے یعنی یوز کرنے سے پہلے اس کو واش کیا جاتا ہے. اسپیشلی اس حصے کو یہ جو نیچے والا حصہ ہے جو ٹنگ کے نیچے یعنی زبان کے نیچے یا آرم پٹ میں رکھا جاتا ہے اس کو پانی سے دھویا جاتا ہے تاکہ جراثیم وغیرہ یہاں پہ نہ ہوں. اس کے بعد اس کو جرکس دیے جاتے ہیں یعنی کچھ جھٹکے دیے جاتے ہیں تاکہ درجہ حرارت معلوم کرنے سے پہلے یہ مرکری اپنے نارمل لیول پہ آئے. اس کے بعد پھر اس کو رکھا جاتا ہے ٹنگ کے نیچے یعنی زبان کے نیچے یا آرمز کے انڈر یعنی آرم پٹ یا بغل کے انڈر بغل میں رکھا جاتا ہے. اس کے بعد تھوڑی دیر انتظار کیا جاتا ہے تاکہ یہ جو مرکری ہے یہ اپنی ریڈنگ دے سکے اور اس کے بعد تھوڑی دیر بعد ٹنگ یعنی زبان کے نیچے سے اس کو ہٹا دیا جاتا ہے یا بغل سے نکال کے اس کو سیدھا پکڑا جاتا ہے اور درجہ حرارت نوٹ کیا جاتا ہے دیکھا جاتا ہے. تو یہ تو تھا کلینکل تھرمومیٹر جس کو استعمال کیا جاتا ہے کلینکس کے اندر. اب ہم ڈسکس کریں گے ڈیجیٹل تھرمومیٹر کے بارے میں. تو اگر ڈیجیٹل تھرمومیٹر کی بات کریں تو ڈیجیٹل تھرمومیٹر کی مدد سے آسانی سے تھوڑے وقت میں بھی درجہ حرارت معلوم کیا جا سکتا ہے اور آج کل کلینکس کے اندر اور ہاسپٹلز کے اندر اس جو تھرمومیٹر ہے اس کی مانگ میں اضافہ ہو گیا ہے. یعنی یہ والا جو ڈیجیٹل تھرمومیٹر ہے اس کی ریڈنگ بہت صحیح آتی ہے اس لیے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے آج کل بہت زیادہ ٹیمپریچر معلوم کرنے کے لیے یعنی درجہ حرارت معلوم کرنے کے لیے اور اس کو استعمال کرنا بھی بہت آسان ہے. تو سب سے پہلے اس کو استعمال کرنے سے پہلے کیا کیا جاتا ہے یہاں سے تھرمومیٹر کا جو بٹن ہے اس کو آن کیا جاتا ہے اور جب اس اسکرین کے اوپر 0 نمبر آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اب یہ استعمال کے قابل ہو گیا ہے اب یہ استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد اس کو آرم پٹ میں رکھا جاتا ہے. اس کے بعد کچھ سیکنڈز انتظار کیا جاتا ہے اور اس کے بعد ایک الارم بجتا ہے جس کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر درجہ حرارت کی ریڈنگ آ گئی ہے. پھر اس کو آرم پٹ سے نکال کے اس کے اوپر جو ریڈنگ ہے اس کو نوٹ کیا جاتا ہے. تو اس طرح سے ڈیجیٹل تھرمومیٹر کو استعمال کر کے بہت آسانی سے باڈی ٹیمپریچر معلوم کیا جا سکتا ہے. تو اسٹوڈینٹس آج ہم نے ڈسکس کیا یوزنگ ڈیجیٹل اینڈ کلینکل تھرمومیٹر ٹو میئر باڈی ٹیمپریچر کے بارے میں.